السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ناظرین کیسے, میں امید کرتا ہوں آخری سے ہوں گے اللہ کی فضل اور رحمت میں ہوں گے. ناظرین میں نے پچھلی بار ایک ویڈیو بنایا تھا کعبے کی کمائی میں پیتے ہیں شراب, یہ ویڈیو میں نے بنایا تھا. تو دیوبندی وہابی اور نزدیوں نے اتنا کمنٹ کیا ٹھیک ہے نا, میری بینڈ بجا دی. کیوں بجائی کہ یہ کہتے ہیں سعودی عرب سے دین نکلا ہے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے, کیسے شراب کی دکانیں ہو سکتی ہیں. تو میں نے اس پہ ویڈیو بتائے تھے اور کچھ نزدی جو دارو پی رہے تھے وہ بھی میں نے ویڈیو بتائے تھے. تو ان لوگوں نے اتنا جھٹلایا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. وہاں صرف اسلام ہے اور اسلام سعودی عرب سے نکلا ہے. میں نے کہا تم نے سچ کہا کہ سعودی عرب سے اسلام نکلا ہے, لیکن نکل گیا ہے اسلام تو سعودی عرب سے. اب رہ گئے ہیں یہودیوں کا انڈیڈ رہ گئے ہیں, ٹھیک ہے, بالکل یہودیوں کا تلوار چاٹتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو آج میں ایک ویڈیو لے کر آیا ہوں, ٹھیک ہے, وہ جدہ کا ہے. آپ دیکھیے گا پوری پوری شراب کی دکان ہے. اس کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گا جو ان کی عورتیں ہیں وہ بھی شراب پیتی ہیں. اس ویڈیو میں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ عورتیں شراب پیتی ہیں کہ نہیں پیتی ہیں, ٹھیک ہے نا. آج میں بتاؤں گا جو ان کی عورتیں ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی شراب پیتی ہیں. اللہ بچائے ایسے وہابیوں سے. لیکن یہ اسلام کا, ٹھیک ہے, لباس اوڑھ کر کے اور مسلمانوں میں اتنا فتنہ کرتے ہیں. آپ دیکھیے گا یہ ویڈیو. السلام علیکم, اسعد الله مساكم كل خير. اليوم تغطيتنا بتكون توايلايت, احدث بار ولاونج موجوده في جده, تحديدا بحي النعيم طريق الامير سلطان. اليوم بيكون تغطيه خاصه لكم مع خصم 50% على الماكولات و20% على البار. ان شاء الله التغطيه تعجبكم. السلام عليكم وحياكم الله في توايلايت بار لاونج, محل ما نبغى نغير فكركم عن المشروبات. بالنسبة لتوايلايت بار لاونج عبارة عن بار لاونج غربي من ناحية الجو العام, الأغاني والمشروبات اللي بنقدمها. من المشروبات اللي بنقدمها عندنا 5 أنواع نبيذ حلال, منه نوعين أحمر ونوعين أبيض وواحد روزيه. طبعا الفرق بين الأحمرين وبين الأبيضين إنه العنب, إنه واحد عنبه من فرنسا وواحد عنبه من إيطاليا, ونفس الشيء في الأبيضين. الروزيه عبارة عن خلطة بين العنب الأبيض مع العنب الأحمر. دحين نبغى ندوقكم الروزيه, ثاني اكثر نبيذ ماشي عندنا. طبعا الروزيه يقدم بارد عكس الاحمر اللي يقدم على درجه حراره الغرفه. دحين نجرب هنا النبيذ الاحمر الفرنسي, في نسبه بسيطه من السكر. طبعا بالنسبه للبيره ما ينفع نكون بار محترم بدون ما يكون عندنا بيره درافت, فعندنا بيره المانيه. الناس اللي ما يحبوا البيره ساده طبعا احنا نقدر نضيف لهم عليها نكهات, عندنا اكثر من 19 نكهه نسوي لكم الكسره اللي تبغوها. بالنسبه للمقاسات للبيره عندنا مقاسين كاسه اللي هي كاسه الكبير اللي هو الباينت, وعندنا سكونر اللي هو الكاسه الصغيره. لو مره تبغوا تقربعوا ولا تبغوا تروى عطشكم مظبوط, عندنا لتر فاصلة 8 برج وبرج 3 لتر تنبسطوا عليه لغاية الفجر. التفاح الأحمر والرمان. وإحنا طبعا هنا في توايلايت جبنا لكم أكلات شعبية من 4 بلدان مختلفة. ولا في شؤون ولا في شؤون حرام کو حلال ٹھہرائیں گے اور حلال کو حرام ٹھہرائیں گے, تو یہ وہ قوم ہے. اگر آپ نئے ہیں تو آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ کر اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اور پچھلی بار تو ان لوگوں نے بہت زیادہ کمنٹ کیے تھے, اگر کس میں ہمت ہیں تو یہ جو میں نے ویڈیو بتائے ہیں یہ جھوٹے کر بتاؤ. اگر تم حلالی ہو, تمہارے دل میں رائی کے برابر, ٹھیک ہے, ایمان ہے, تو اس ویڈیو کو جھوٹو کر بتائیے. اگر اس سے پہلے آپ سچے ہو تو ان لوگوں کا ساتھ چھوڑیے اور توبہ کر کے مسلمان بن جائیے گا. ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں.